مکہ نبی علیہ صلی وسلم کو یہ بات کہا کرتے تھے کہ ہمارے پاس مال بہت زیادہ ہے ہماری اولادیں تگڑی ہیں ہم کی کوئی پرواہ نہیں مال اور اولاد اہل مکہ مال اور اولاد حقائق سے انکار پر وجہ بن گئے مال بہت زیادہ ہے اولاد بڑی زیادہ ہے ہم با, آپ کی بات نہیں مانتے اللہ رب العزت نے فرمایا نہ تمہارا مال کام آئے گا نہ اولاد کا کام آئے گا لن اموالہم ولا اولادہم نہ مال کام نہ اولاد کام و اولائکہم وقود النار انسان جہنم میں بطور ایندھن کے استعمال ہوگا یہ بڑی اہم بات ہے دیکھیے لکڑیاں ہم جلاتے ہیں جب لکڑیاں جلتی ہیں نا لکڑیاں اس کے اندر سے آگ نکل رہی ہوتی اسی طرح انسان کے اندر سے آگ نکلے گی یعنی آپ یہ سمجھیں کہ انسان کو جہنم میں جلانے کے لیے نہیں پھینکا جائے گا مقوض و ہناہ سبل ہچھارا قرآن کے اندر ہے انسان اور پتھر پتھر سے مراد ان کے بت لگایا جو ہے انسان اور پتھروں کو بطور ایندھن کے کی استعمال کیا جائے گا جیسا ہم لکڑی کو ایندھن کے طور پر استعمال کرتے ہیں لکڑی زیادہ پھینکتے ہیں آگ اتنی زیادہ ہوتی ہے یا جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پہاڑ ہوتے ہیں پہاڑ سے لاوا نکلتا ہے تو پہاڑ کے اندر سے نکل رہا ہوتا ہے اسی طرح انسان کے اندر سے وقود و حنار ہوگا آگ کے شعلے انسان کے اندر سے نکلیں گے تو یہ بات یہاں پر کہی جا رہی ولا ہے کہ ہم مقود النار یہی وہ لوگ ہوں گے جن سے لاوا پھوٹے گا جن سے آگ نکلے گی ٹھیک ہے وجہ کیا ہے انہوں نے کہا تو ہمارے پاس مال ہے انہوں نے کہا ہمارے پاس اولاد ہے اللہ تعالیٰ سماعتِ یوم ولا فنون قرآن کے اندر ہے مار اور اولاد کل قیامت کے دن ذربہ برابر انسان کو نفع نہیں دے گا ذزرہ برابر بھی جتنا مرضی آپ کا آپ کے بیٹے کے ساتھ پیار ہے آپ کی بیٹی کے ساتھ پیار ہے کوئی فائدہ نہیں ہوگا آج کے اس زمانے میں یہ تو اس دور کی بات ہو رہی ہے نا آج کے اس زمانے میں بھی جس کے پاس مال بہت زیادہ ہے نا اس کی پاؤں زمین پر نہیں لگتے میرے پاس مال ہے اولاد ہے کوٹھی بنگلے کارے سب کچھ ہے مجھے کیا ضرورت ہے لے دے کے تھوڑا بہت و خیرات کر لیتا ہوں بس ٹھیک ہے نماز روزے کی مجھے کیا پر پرواہ ہے آج کے دور میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سارا کچھ دنیا میں رہ جانا ہے مشرقین مکہ نبی علیہ صاحب اسلام کو مخاطب کر کے یہ جملے بولا کرتے تھے نہ اکثر اکثر ام اولادا ناؤز بلّہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا ناؤب اللہ سلما ناؤز بلّہ تیری کیا اوقات ہے ہمارے پاس مال اولاد بہت زیادہ ہے تو اس طرح کے تانے دیا کرتے تھے علیہ صاحب اسلام کہ آپ کیا ہیں ہمارے پاس تو مالا اولاد نحم اکثر و اولادا نبی علیہ صاحب السلام جب شب ابی طالب میں ان کو محصول کر دیا گیا تھا قیدی بنا دیا گیا تھا وہاں پہ آپ درختوں کے پتے وغیرہ کھاتے تھے تو کہتے تھے حالت دیکھو کہتا ہے میں اللہ کا نبی ہوں حالت یہ ہے کہ درختوں کے پتے کھا رہے ہیں یعنی وہ طنز کیا کرتے تھے وہ کہتے تھے کہ اللہ کا نبی ہو اور اللہ کا تعارف یہ کرواتا ہے کہ کائنات کا رب ہے جس کے پاس ساری کائنات ہو اس کا نمائندہ بھوکا ننگا ہو ناوز اللہ سمانا وہ ایسے جملے بولتے تھے بھی جس طرح بادشاہ کا نمائندہ بھی تگڑا ہوتا ہے تو اللہ بادشاہ ہے تو نمائندہ بھی تگڑا ہونا چاہیے یہ تو غریب ہے ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے اس کے ساتھ ہی بھوکے مر رہے ہیں وہ اس طرح کے ناوز اللہ ثمان ناوز اللہ تانے دیا کرتے تھے تو کہا کرتے تھے مخاطب کرنا اکثر و اموالما اولادا وبانح نبی معذبین آگے اگلا جملہ بھی بولتے تھے کہ ہمارے پاس مال بھی زیادہ ہے اولاد بھی زیادہ ہے ہمیں عذاب نہیں ہوگا ایک صحابی تھے خباب بن عرط رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کافر تھے آس بن وائل ان کو انہوں نے قرضہ دیا ہوا تھا تو جب بھی صحابی خباب بن عرط اپنا قرضہ مانگتے تھے نا تو وہ کہتا تھا میرے پاس نہیں ہے تو ایک دن خباب بن عرت نے کہا مر جانا ہے مرنے کے بعد جب دوبارہ اٹھنا ہے نا تو میں نے تم سے قرضہ وصول کرنا ہے تو وہ آگے سکا کرتا تھا چلو ٹھیک ہے پھر جب میں مر جاؤں گا نا تم نے دیکھنا ہے مرنے کے بعد جب ہم اٹھائے بطور تنز کے جب ہم اٹھائے جائیں گے نا تو ہمارے پاس مال اولاد تم سے بہت زیادہ ہوگا جب میرے پاس مال ہوگا نا تم مجھ سے قرضہ لے لینا افراط قرآن نقشہ کہنچا افرائید اللہ کفا بھی آیا نا وقاء واللہ یوت مالم و لال کہتے تھے مرنے کے بعد بھی یوتم معلوم و اللہ ہمارے پاس مال زیادہ ہوگا اور اولاد ہماری ساری ہمارے ساتھ ہوگی برحال اس طرح کے جملے بولا کرتے تھے اللہ رب العزت نے فرمایا انََََََََََ اللہ نہ فرو لنت وغنی عام ہم انوالوں والا اولاد ہوں تمہارے یہ تنزیہ جملے کام نہیں آئیں گے تمہارے یہ تنزیہ جملے تمہارا دنیا میں بھی نقصان ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلاط و جم کا انوالوں والا اولاد ہوں انّما اللہ بحاف حیاتِ دنیا یہ مال اور اولاد کی کثرت کے ناز کرتے دنیا کے اندر ہم نے مال دے کر ان کو عذاب دیا ہوا ہے تو در حقیقت بعض اوقات یہ مال بطور عذاب بھی انسان کے لیے بن جاتا ہے سینکڑوں لوگوں سے لاکھوں کروڑوں لینا ہو لاکھوں کروڑوں دینا ہو انسان کو ہی نہیں آتی تو یہ بھی ایک طرح کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے آگے فرمایا کردہ امی آل فرعون ان کی حالت آل فرعون جیسے ہوگی آل فرعون کی حالت کیا ہوگی اللہ نے سمندر میں غرق کیا تھا ان کی حالت یہ ہوگی کہ ان کو سمندر کے اندر جس طرح ان کو غرق کیا گیا تھا تباہ تباہ و برباد ہو گئے تھے دنیا میں یہ بھی دنیا میں تباہ و برباد ہو گئے اور حدیث میں ہے نبی رسع اسلام نے فرما آل فرعون ہر روز عذاب پر پیش کیے جاتے ہیں ان کی حالت ان جیسی ہوگی یعنی ان کو بھی ہر روز عذاب پر پیش کیا جائے گا ولدینم من کو بھی یا ان لوگوں کی طرح جو ان سے پہلے پہلے کون تھے قوم ہو کیا ہوا سمندر میں سارے او طوفان آیا سارا پانی کا سمندر بن گیا تباہ ہو گئے سارے ان سے پہلے قوم حور تھی نور سات و شام کے بعد آندھی آئی آندھی سارا گھس تباہ کر کے لے گئی قوم سالے تھی چیخ آئی سارے تباہ ہو گئے قوم لوت بستی اللہ تعالیٰ نے الٹا دی قوم شعیب چیخ بھی آئی زندلہ بھی آیا آسمان سے پتھروں کی بارش بھی ہوئی ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ فمات والدین قبل ان کی حالت ان جیسی ہوگی جو ان سے پہلے ہیں کس دبو بھی آیا جنہوں نے ہماری آیات کو دکھایا خدم اللہ دیکھو اللہ گناہوں پہ پکڑتا ہے آخر آپ واقعی ہیں یہ جو ہمارے بعض واضح ہوتا ہے گناہ کر لیا کوئی بات نہیں کہہ رہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم گناہوں پہ پکڑتے ہیں نبی علیہ صاحب اسلام کے حدیث ہے آپ علیہ ساطل نے فرمایا بندہ اللہ اللہ بندے کو معاف کرتا ہے اللہ بندے کو معاف کرتا ہے لیکن سوائے ان گناہوں کے بندہ گناہ کرتا ہے اور اعلان کرتا ہے ندامت ہی کوئی نہیں شرمندگی کوئی نہیں یہ توبہ تو ہوتی ہے جب ندامت ہو شرمندگی ہو فرمایا میں العلان گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ ان گناہوں پہ پکڑتا ہے فاح اللہ اللہ حب اور پھر نبی صاحب وسلم نے مزید وضاحت فرمائی اور میں اللہ تعالیٰ ان گناہوں پہ پکڑتا ہے وہ گناہ بھی العلان گناہ کے صبر ہوتے ہیں بندے نے گناہ تو تنہائی میں کیا کوئی بھی گناہ تھا غلطی ہو گئی اب کیا ہوا مثال کے طور پر رات کی ترقی میں بندے سے گناہ ہو گیا اب صبح مجلے میں اعلان کرتا ہے دوستوں یاروں میں بیٹھ کر آج کو میں نے فلاں گناہ کیا تھا اللہ نے گناہ پہ پر پردہ ڈالا اپنا گناہ خود لوگوں کو بتلا رہا ہے ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ دوستوں یاروں میں بیٹھ کر اپنے گناہ بتلا دیں میں نے فلاں جرم کیا میں نے فلاں گناہ کیا نبی حبی صاحب اسلام نے سُنا یہ گناہ العلان گناہ میں تصور ہوں گے اور اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو معاف نہیں کرے گا کا خزاں اللہ عظم اللہ ان کو ان کے گناہوں کے عبت پکڑے گا اللہ شدید العقاب اور اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے آگے فرمایا اللہ دین کا فروخت پیغمبر آپ کہہ دیں ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ستو وغلہ یہ سیدھی سی بات ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ان قریب مال ہو اولاد ہو گناہ گار بندہ یا کافر بندہ مغلوب ہو کر رہتا ہے کامیابی صرف اور صرف ایمان والوں کو ملتی ہے اور تم شرون علا جہنما اور ان قریب تم جہنم کی طرف اکٹھے کیا جاؤ گے وہ بھی اور جہنم برا ٹھکانہ ہے نہاد اصل میں کہتے ہیں بچھونے کو جو چیز نیچے بچھائی ہوئی ہو مہمان آتا ہے آپ اس کے نیچے کیا بچھاتے ہیں تو یہ وہ ہے نہار تو جہنم جو ہے وہ اچھا بچھونا نہیں ہے جہنم بہت برا بچھونا ہے تو برحال انسان کو گناہوں سے بچنا چاہیے اللہ تعالیٰ گناہوں پر پکڑتے ہیں نبی علیہ الصلاۃ نے سما کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں اللہ ان کی سزا دنیا میں دیتا ہے جن میں قطع رحمی ہے اور سرکشی ہے یہ گناہ اللہ تعالیٰ ان کی سزا دنیا میں دیتا ہے تو عالیہ فراؤن نے سرکشی کی تھی اللہ نے ان کو دنیا کے اندر عذاب سے دوچار کیا تھا باقر دعویٰ الحمدللہ رب راؤ